نعرہ خلافت نہیں جانتا زمانہ عظمت صدیق کلام کے دو شعر پڑھنے تھے، میں ایک پڑھ رہا ہوں لیکن شعر بن کے پڑھ رہا ہوں۔ قبلہ شاہ جی، میرا اپنا گھر ہے اور میں اپنے گھر میں کھڑا ہو کر پڑھ رہا ہوں۔ میں نے یہی کلام ہم نے پیر اولیاء جلال پور سے پہلے، قبلہ رانا صاحب آتا ہے قلعہ، زاہد بھائی ہم نے کلام پڑھا، عوام اس سے چار گنا زیادہ تھا۔ جب یہ شعر پڑھا تو آدھے سے زیادہ عوام اٹھ کے بھاگ۔ اب وہ شعر سنو گے کون سا شعر ہے؟ اچھا ایسا نہ یہاں سے بھی بندے اٹھ کے چلے جائیں، لیکن یہاں نہیں ہوگا ایسا۔ میں نے وہاں پہ بھی پڑھا اور یہاں پہ بھی پڑھوں گا، اگر بندے نے بھاگنا تو بھاگ جائے۔ آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ آج مان لے اچھا رہ جائے گا، قیامت والے دن نہیں پھر ماننا پڑے گا۔ قبلہ رانا صاحب، شاہ جی قبلہ، ضیاء بھائی، زاہد بھائی، ریحان بھائی، سارے دوست، شعر کلام کا سننا ہے، کلام کا شعر سننا ہے، لیکن شعر بن کے کلام کا ایک شعر پڑھنا ہے۔ آدھے سے زیادہ عوام بھاگ گئی، کیوں بھاگ گئی؟ بات اتنی بڑی کی ہے، اگر میرا عقیدہ آپ کا عقیدہ میرے عقیدے سے مل جائے تو پھر ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہیے گا۔ حاجی صاحب قبلہ اسی رخ ہے، اسی رخ ہے نا قبلہ، میں ادھر کھڑا ہو کر پڑھ رہا ہوں۔ چلے ویسے بھی سامنے قبلہ ہے، کعبے کی تصویر سامنے ہے، میں شعر پڑھتا ہوں اور قبلہ رانا صاحب ان کی سبحان اللہ سنیے گا۔ من نائے جے خدا، من نائے رسول سبحان اللہ۔ اور ہمارے ریحان بھائی کی ایک فرمائش ہے،